السلام علیکم ویورز، ایک نئی ویڈیو میں خوش آمدید. سیدھا کبری شبر مطار دوتا چڑی. ابھی ہم جا رہے ہیں جدہ کی طرف. مثال کے بعد اندر ویسے محتا ہو سی محتا کے پہلے بعد یمین تھی سے ستین دو سے سمجھا گی اشارہ. ہاں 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 اشارہ ہو سی اشارہ کے دولا ستین دو ستین دو محتا گھر رہا ہوں نہیں ہے. ابھی رات کا ٹائم ہے ہم آپس میں باتیں بھی کر رہے ہیں. ہم نے یہاں نزدیک ساتھ میں جانا ہے. ویڈیو کو پوری دیکھنے کا بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب لائک دوستوں سے لازمی شیئر کریں.